डब्बे लगे हुए हैं, इनको पकड़ लें, या आप बैठ भी सकती हैं। कोई शुगर है, कोई वेश है, कोई दस्तरी है, और उनका एक तस्वीर कि जो लोग इस औरत को बंदर की तरह चौकों चौराहों में नचवाने की कोशिश करते हैं, वह इंसानियत का खैरख्वाह नहीं है, न मर्दों का खैरख्वाह है, न औरतों का खैरख्वाह। हैसियत अमीर जमात इस्लामी ऐलान करता हूँ कि आइंदा इलेक्शन में मैं किसी ऐसे उम्मीदवार को जमात इस्लामी का टिकट नहीं दूंगा जो अपने बहन को मीरास में हक न दे और मुझे न बताए कि मैंने अपना हक दिया है। इसलिए इस नीति का आगाज, इस इनकलाबी अमल का आगाज मैं अपनी जमात से करूंगा। आज का दिन हम याद करना चाहते हैं उन फलस्तीनी माओं की तरह जो आपकी तरह जद्दोजहद कर रही है, कश्मीरी माओं की तरह, खासकर आसिया अंजनाबी जो गुज़श्ता 27 सालों से जद्दोजहद कर रही है, जिनका शौहर 31 सालों से जेल में मौजूद है। अफ्रीका में एक नेल्सन मंडेला था और यहाँ हर बुजुर्ग एक नेल्सन मंडेला है। मकबूजा कश्मीर में, आज हिंदुस्तान में हमारे मुसलमान माए बहन और बेटियां मुश्किल से दो चार है। आज अफगानिस्तान में हमारे माए बहन और बेटियां मुश्किल से दो चार है। हम उन तमाम माओ बहनों और बेटियों के साथ ये बेटी का ऐलान करते हैं। तो मैं हुकूमत पाकिस्तान से पूछना चाहता हूँ कि अगर तालिबान अपने 5000 कैदियों की रिहाई की बात कर सकते हैं तो आप क्यों भूंगी और बेरी हुकूमत बन गई है? डॉक्टर आबिया के रिहाई के लिए उन्होंने एक लफ्ज भी नहीं कहा। इसलिए आज उन बच्चों से भी बात करना चाहता हूँ तो कुछ जगहों पर निकलती है और अपने कार्ड उठाती है, बैनर लगाती है कि मेरा जिस्म, मेरी मर्जी। मैं उनसे हमदर्दी का इजहार करता हूँ। मैं उसको दुश्मन नहीं समझता हूँ। मैं समझता हूँ कि शायद मुआशरे ने उस पर जुल्म किया है, शायद कोई तलाक याफ्ता खातून है और शौहर ने उस पर जुल्म किया है, शायद किसी खातून के साथ उनके खानदान वालों ने जुल्म किया है। मैंने फैसला किया है कि मैं इंशाअल्लाह खवातीन की क़ियादत में, अपने बहनों की क़ियादत में एक जगह बनाकर उनसे बात करने के लिए भेजूंगा कि वो अपनी डिमांड, अपने मुतालिबात, अपनी ज़रूरियात और अपने एहसासात हम तक पहुँचाए। और मैं एक शकीक और मेहरबान भाई की हैसियत से उनके मसाइल, उनकी ज़रूरियात पर इंशाअल्लाह ताला समझ कर बात करूँगा। आप अपने आप को तनहा न समझे, मैं आपका भाई भी हूँ और मैं आपके हर मसले के लिए आवाज़ उठाने वाला भी हूँ। मुख्तसरन ये कि जो ड्रामा राइटर खलील रहमान कमर ने कहा, उन अल्फाज की आप जमात इस्लामी मज़म्मत करती है कि नहीं? देखिए, एक उनके अल्फाज है और एक उनका मतलब है, जो उनका सेंस है
ان کا مطلب اس کا سینس یہی ہے کہ وہ مخالف ہے اس اعلان کا کہ جو میرا جسم میری مرضی کا. اس سینس اور اس مطلب کے ہماری سوسائٹی حامی ہے اور ہماری اجتماعی شعور نے اس نعرے کو مسترد کیا ہے کہ میرا جسم میری مرضی. ہم اپنی جسم کو اللہ کی امانت سمجھتے ہیں, لیکن جہاں تک ان کے الفاظ ہے وہ خود کہتے ہیں کہ اگر وہ سخت بات نہ کرتی تو میں بھی سخت بات کا جواب سختی سے نہ دیتا. آپ مذمت نہیں کرتے خلیل الرحمان قمر کی؟ دیکھیے, مذمت کرے یا نہ کرے, ایک لفظ اس نے بھی ادا کیا اور اس عورت نے بھی ادا کیا ہے. اب آگے دیکھیے. بہت شکریہ. اچھا عائشہ, جو خلیل الرحمان قمر ایک ڈرامہ رائٹر ہیں, انہوں نے حال ہی میں ایک سماجی کارکن ماروی سرمد سے متعلق جو زبان استعمال کی, آپ اس حوالے سے کیا کہنا چاہیں؟ دیکھیں, سچی بات یہ ہے متی اللہ جان صاحب, مطلب جو ہوا ٹھیک نہیں ہوا, لیکن مطلب ایک کی بات سنی گئی اور پھر دوسری کی بات نہیں سنی گئی. لیکن مسئلہ جو ہے وہ یہ ہے کہ جو اہم حقوق تھے وہ لڑائی جھگڑوں کے بھین چل گئے. دوسری بڑی چیز جو خلیل الرحمان صاحب کی نے جو بات کی, آپ یقین کریں, میں بالکل پورے یقین کے ساتھ پاکستان کی عورتیں جتنی بھی لبرل اور سیکولر خواتین ہیں انہوں نے ان کا ساتھ دیا اور انہوں نے اس الفاظ کو جو مطلب اس جو انہوں نے گالیاں دی, آپ اس کی مذمت کرتی ہیں؟ میں تمام گالیوں کی اور تمام ان باتوں کی مذمت کرتی ہوں جو میڈیا پہ نہیں آنا چاہیے تھا. لیکن اتنا جو نعرے تھے اس نے پورے پاکستانی قوم کو اتنا ہائپر کیا. خلیل الرحمان قمر نے جو زبان استعمال کی, آپ اس کی مذمت کرتے ہیں؟ دیکھیں, وہ میڈیا پہ جو ہوا ان تمام کی ہم مذمت کرتے ہیں, لیکن جو پاکستانی وہ عورت میں کہہ رہی ہوں جو لبرل ہے, جو سیکولر ہے, وہ بھی جو ہے اس طرح کے نعرے جو اٹھتے ہیں کہ مطلب میں زبان پہ بھی نہیں لانا چاہتی, اس کے خلاف پوری قوم کی عورتیں جو ہیں وہ بہت ہائپر ہیں اور بہت ایسی زبان استعمال ہو رہی ہے جیسے لگ رہا ہے پورا ملک جھگڑے کا ایک میدان بن گئے. بہت شکریہ. تو سراج الحق صاحب نے کہا کہ وہ سماجی کارکن جو خواتین ہیں ان کے پاس اپنا وفد بھیجیں گے, کیا آپ بھی اس وفد میں شامل ہوں گے؟ ہمیشہ ہم ان کے ساتھ بیٹھتے بھی ہیں اور انشاءاللہ میں اس وفد کا حصہ بھی بنوں گی. ہم ویلکم کہیں گے, امیر جماعت کا حکم ہے, ہماری بھی یہی خواہش ہے اور ہم اس کو مطلب سب سے پہلے انشاءاللہ قدم اٹھانے والے ہوں گے. آپ کے جو مطالبات ہیں ان میں اور جو سماجی کارکن خواتین ہیں ان کے مطالبات میں کیا فرق ہے؟ میں تو سمجھتی ہوں کہ جو سماجی کارکن جماعت اسلامی حلقہ خواتین سے بڑا کون ہے؟ آپ پارلیمنٹ کی ہماری کارکردگی اٹھا کے دیکھ لیں, آپ فیلڈ میں ہمیں آ کے دیکھ لیں. آپ تو سیاسی جماعت ہے نا, لیکن جو سول سوسائٹی کی جو خواتین ہیں, ماروی ہیں یا دوسری خواتین ہیں, کیا فرق ہے مطالبات؟ حقوق کے لیے سب لڑے, بین الاقوامی قوانین اور پاکستان کے آئین کو ان کی اس کی چھتری میں رہتے ہوئے کہ علاقے کے کلچر مذہب. زیادہ فرق نہیں ہے دونوں میں؟ نہیں, فرق تو ہے. ان کا نعرہ بالکل جو ہے وہ مغربی خاتون کا نعرہ ہے, ہمارا نعرہ جو ہے وہ ایک اسلامی خاتون کا نعرہ ہے. بہت شکریہ عائشہ سید, جماعت اسلامی. ابھی کچھ دیر پہلے ہی جماعت اسلامی کی خواتین کی ایک ریلی ہوئی یہاں اسلام آباد بلو ایریا میں, جس سے جماعت اسلامی کے امیر سینیٹر سراج الحق نے بھی خطاب کیا اور خواتین کے حقوق کے حوالے سے اپنی پارٹی کا موقف بھی پیش کیا.